معزز انجمن تاجران اور میڈیکل اسٹیشن اسٹور کے صدر اور دیگر ہمارے ساتھی, یہ ہمارے آئی جی صاحب کے طرف سے ایک انسٹرکشن ہے کہ آپ ہر ضلع میں جا کر جو زیارت ہے, ہرنائی ہے اور دوسرا سنجاوی یا اس طرح کے کولو ڈیرہ بگٹی, اس طرح کے ضلعوں میں ایک کلی کچہری کا ایک پروگرام آئی جی صاحب کے طرف سے منعقد ہوا ہے کہ آپ عوام کے ساتھ ملو اور یہ پیغام ان کو دو تاکہ امن امان منشیات اور جو آج کل یہ تخریب کاریاں ہو رہی ہے اس بارے میں ہم ایک دوسرے کو آگاہ کر سکیں, ہم ایک پیج پہ ہوں تاکہ یہ لوگوں کو بھی اور ان دہشت گردوں تک بھی یہ پیغام پہنچے کہ اگر ہم اس طرح کے کوئی کام کریں گے تو عوام بھی ہماری شکایت کرے گی اور عوام بھی ہمارے اس کو تخریب کاری کو ناکام بنا دے. گل محمد رحمت اللہ صاحب دے, امان اللہ صاحب دے, دانور دے, تصویر جی اسپی صاحب نوی راقہ لئی دی تیزنے میں نوٹیکشن ہمارے چلو گئے نوٹ کو المالنا رسول بخش صاحب دے مجرہ وستہ لئی دی دیر کابی راقہ دیر کسرانی دی دی علاقے خلق یاس دی علاقے نمائندگان یاس تی بدا مسئلے مشترہ شئیس مش بس تی پا وینا باندی چلی جو چی تی چرنگ وائس مش باغا رنگ چلی جو کم چی دا وز دول آغا ٹائمنگ با مش کشیش دو چی ستی خوش آو آغا ٹائمنگ بکشیش ستی نو خوش مش یو کار ستی بخوشی نکو کستی بے خوشی مش یو کار وکی دی اس پی صاحب ناستی دا گرد ناستی تی راستی بیا مش تو داز مش بے خوش ستی خوش بی کار بش مش تی با وائس مش با التا سڑی درو چی تی واس می دروا مجھے ندرو چی تی واس گسر آوزی ما مجھ ندرو.